سورج نا صبح بلائیں گے سورج بلائیں گے سورج نا صبح وہ بلائیں گے سورج علی عصر تیری قضا ہی نہیں ہے عصر قضا ہی نہیں ہے پورا مجمع نعرے تکبیر نعرے رسالت عشق محبت عشق محبت عاشقان مصطفیٰ تیرے پاس رب کا پتہ ہی نہیں ہے اگر تو نبی کا